السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل نمبر کریشن۔ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ہماری ہر ویڈیو فیشن کے مطابق بنی ہوتی ہے۔ جس طرح کا فیشن آج کل ان ہے، ہماری کوشش ہوتی ہے اسی کے مطابق ہم ویڈیو بنائیں تاکہ آپ لوگ بآسانی ہر طرح کے فیشن کے آئیڈیاز لے سکیں ہماری ویڈیو دیکھ کر۔ تو دیکھتے رہیے ہمارا چینل نمبر کریشن۔ ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے اپنے فیملی ممبر کے ساتھ، اپنے فیملی فرینڈ کے ساتھ۔ ویورس، آج میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں نیو اسٹائلش نیک ڈیزائن، جو کہ بہت ہی خوبصورت نیک ڈیزائنس ہیں۔ جیسے کہ آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں، آپ کو ڈفرینٹ ڈفرینٹ نیک ڈیزائنس کے آئیڈیاز ملیں گے، جنہیں دیکھ کر آپ اس طرح کے اپنے نیک ڈیزائن بنوا سکتے ہیں۔ ویورس، اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا، آپ کو بہت اچھے اچھے آئیڈیاز ملیں گے نیک ڈیزائن کے حوالے سے۔ امید کرتی ہوں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل نمبر کریشن سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریے، لائک کریے، شیئر کریے، کمنٹس کریے اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیے گا، تاکہ ہر نیو آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔